نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الحديد سبح لله ما في السماوات والأرض تسبیح کرتی ہے واسطے اللہ کے جو کچھ فی بیچ آسمانوں کے والارضی اور زمین کے وا اور ہوا وہ العزیز الحکیم زبردست حکمت والا لہو ملک السماوات والارض واسطے اس کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی یحیی و یمیت وہ زندگی دیتا ہے وہ زندگی بخشتا ہے اور وہ موت دیتا ہے وہو علی کل شیء قدیر اور وہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے ہوا وہ الاول سب سے پہلا ہے اول ہے والآخر اور آخری والظاہر اور ظاہر والباطن اور چھپا ہوا پوشیدہ وہو اور وہ بکل شیء علیم ساتھ ہر چیز کو جاننے والا ہے هو الذي وہ ذات ہے جس نے خلق السماوات والارض بنایا تخلیق کیا آسمانوں کو اور زمین کو فی ستت ایام بیچ چھ دنوں کے ثم پھر ثم استوى پھر وہ مستوی ہو گیا مستوی کی کیفیت کو as it is مستوی ہی کے ترجمے میں دیا جاتا ہے اس کی کیفیت کو کسی اور الفاظ میں بیان نہیں کیا جاتا علی العرشی اوپر عرش کے یعلمو وہ جانتا ہے ما جو یلی جو واو لام جیم کسی تنگ جگہ میں داخل ہونا جو وہ داخل ہوتا ہے فی الارضی زمین میں وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا اور جو وہ نکلتا ہے خَرَجِم منہا اس میں سے ہا کی ضمیر زمین کی طرف ہے کیونکہ سماوی چیزیں کیا ہیں مونس ہیں وَمَا يُنزِلُ مِنَ السَّمَائِ اور جو وہ اترتا ہے وہ نازل ہوتا ہے آسمان سے وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا اور جو يَعْرُجُ عَيْن روجیم عروج بلندی چڑھنا اور جو وہ چڑھتا ہے فیہا اس میں واہوا اور وہ معاکم ساتھ تمہارے اینا ما کنتم جہاں جو ہو تم واللہ بما تعملون بصیر اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ واسطے اس کے بادشاہی ہیں آسمانوں کی اور زمین کی وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْعُمُورِ اور طرف اللہ کے لوٹائے جاتے ہیں معاملات يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وہ داخل کرتا ہے رات کو بیچ دن کے وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ اور وہ داخل کرتا ہے دن کو فی بیچ لیلی رات کے وَا اور ہوا وہ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ جاننے والا ہے سات راز سینوں کے صدر کی جمع صدور آمِنُ بِاللَّهِ ایمان لے آؤ سات اللہ کے وَرَسُولِهِ اور اس کے رسول پر وَانْفِقُوا اور خرچ کرو نون فا قوف کس میں سے خرچ کریں مِمَّ جَعَلَكُمْ سے جو اس نے بنایا کم تم کو مُسْتَحْلَفِينَ خَوْلَامْ فَا پیچھے آنے والے جانشین خلیفہ
فیہی اس میں. فالذین آمنوا پس وہ لوگ جو ایمان لائے, منکم تم میں سے, وانفقوا اور انہوں نے خرچ کیا, لہم واسطے ان کے, اجر کبیر ایک اجر ہے بہت بڑا. وما لکم اور کیا ہے واسطے تمہارے, لا تؤمنون باللہ نہیں تم ایمان لاتے ساتھ اللہ کے, والرسول اور رسول, یدعوکم وہ پکارتا ہے وہ دعوت دیتا ہے تم کو, کیوں, لتؤمنوا تاکہ تم ایمان لے آؤ, بربکم ساتھ تمہارے رب کے, وقد اور یقیناً, اخذ میثاقکم ان کنتم مومنین اس نے پکڑا ہے, خو دال واو اور یقیناً اس نے پکڑا ہے, پختہ عہد پکا عہد, واو سا قوف تم سے, ان کنتم اگر ہو تم مومنین ایمان لانے والے. هو الذی وہ ذات ہے جس نے, ینزل وہ اتارتا ہے, علی عبدہ اوپر اس کے بندے کے, آیات بینات آیات نشانیاں واضح, لیخرجکم تاکہ وہ نکالے تم کو, من الظلمات الی النور اندھیروں سے طرف روشنی کے, وَإِنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ, بِكُمْ ساتھ تمہارے, لَرَوْفُ الرَّحِيمِ البتہ مہربان نرمی کرنے والا رحم کرنے والا ہے. وَمَا لَكُمْ اور کیا ہے واسطے تمہارے, اللہ تنفقو یہ کہ نہیں تم خرچ کرتے, فی سبیل اللہ بیچ رستے میں اللہ کے, وَلِلَّهِ اور واسطے اللہ کے, میراث السماوات والارض وراثت ہے میراث ہے آسمانوں کی اور زمین کی, لا یستوی نہیں وہ برابر, منکم تم میں سے, من انفق جو یا جس نے خرچ کیا, من قبل الفتح فتح سے پہلے, وقاتل اور لڑائی, اولائکا یہی وہ لوگ ہیں, اعظم درجات من الذین انفقوا یہی وہ لوگ ہیں, اعظم سب سے بڑے, عین صاد میم درجے ان لوگوں سے جنہوں نے انفقوا خرچ کیا, من بعد سے بعد, وقاتلوا اور لڑائی کی, وقلن اور سب کے سب سے, وعد اللہ الحسنى وعدہ کیا ہے اللہ نے اچھا, واللہ بما تعملون خبیر اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار ہے. من ذا الذی کون ہے وہ جو, یقرض وہ قرض دے گا, اللہ قرضا حسنا کون ہے وہ جو قرض دے گا اللہ کو, کیسا قرض, قرضا حسنا مرکب توصیفی ہے نا, قرض کیسا, اچھا, فَيُضَاعِفَهُ پس وہ بڑھا دے گا اس کو, کون بڑھائے گا, اللہ کس کو بڑھائے گا, قرض کو, لَهُ واسطے اس کے, کس کے, وہ شخص جو خرچ کرتا ہے, وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ اور واسطے اس کے اجر ہے عزت والا. قاف را میم یوما دن, تر المؤمنین تو دیکھے گا ایمان لانے والوں کو, والمؤمنات اور ایمان لانے والیوں کو, یسعا سین عین یا کا مطلب ہوتا ہے دوڑ دھوپ کرنا, وہ دوڑ رہا ہوگا وہ دوڑے گا, نورہم نور ان کا, بین ایدیہم آگے ان کے, وبی ایمانہم اور ساتھ دائیں ان کے, بشراکم الیوم خوشخبری ہے تم کو آج کے دن, جنات باغات تجری وہ جاری ہیں, من تحتہا الانہار سے, تحت کہتے ہیں نیچے, ہاں اس کے, کس کے, باغات کے, انہار نہریں, خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں.
ذَلِكَ ye huwa wo alfauzul azim. Faza ye fazu ka matlab hota hai kamyabi. Wo kamyabi hai bahut badi. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqati wal munafiqatu din yaqulu wo kahenge sare ke sare munafiq aur munafiq auratein lil lazina amanu waste un logo ke jo ایمان لائے تھے انظرونا تم دیکھو ہم کو تم نظر کرو ہم پر ناقتابس ہم روشنی تلاش کریں قوف با تین ہم انگارا ہم روشنی ہم نور تلاش کریں من نورکم نور سے تمہارے قیل رجعو کہا جائے گا تم لوٹ جاؤ راجیم عین قیلا کہا جائے گا تم لوٹ جاؤ وراءکم پیچھے تمہارے فالتمسوا نورا پس تم تلاش کرو نور فضرب بینہم بسور لہ باب فضرب پس مار دی جائے گی گرا دی جائے گی ڈال دی جائے گی بینہم درمیان ان کے بِسُورِن سات ایک دیوار لہو واسطے اس کے بابن ایک دروازہ باطنو فیہ رحمہ باطنو اندر اس کے فیہ اس میں الرحمہ رحمت وظاہرہو اور باہر اس کے کھلا ہوا اس کا من قبلہ العذاب آگے سے اس کے عذاب ینادونہم وہ پکاریں گے ہم ان کو وہ ندا لگائیں گے ان کو علم نکن آ کیا لم نہیں نکن ہم تھے معاکم ساتھ تمہارے یہ وہ منافق ہے نا جو مومنوں کو بلائیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں ہوتے تھے دنیا میں قالو وہ کہیں گے بلا کیوں نہیں ولکنکم اور لیکن تم فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ فِتْنے میں ڈالا تم کو نفسوں نے تمہاری وَتَرَبَّسْتُمْ اور انتظار کیا تم نے رَوْبَسُوَنْ وَارْتَبْتُمْ اور شک کیا تم نے وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ غَيْنْ رَوْرَا اور دھوکے میں ڈالا تم کو خواہشات نے جھوٹی آرزوؤں نے تمناؤں نے حتی یہاں تک کہ جا امر اللہ آ گیا پاس معاملہ یا حکم اللہ کا وغرکم باللہ الغرور اور دھوکا دے دیا تم کو ساتھ اللہ کے الغرور فعول کے وزن پر بڑے دھوکے باز نے یہ کس کو کہا جا رہا ہے شیطان کو فَلْيَوْمَا پس آج کے دن لا نہیں یُوْخَذُ وہ پکڑا جائے گا وہ لیا جائے گا مِنْكُمْ تم سے فِدْيَةٌ کوئی بدلہ وَلَا مِنَ الَّذِينَ قَفَرُ اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا مَأْوَاكُمُ النَّار ٹھکانا ان کا آگ ہی اماؤلاکم وہ ساتھی ہے تمہارا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور برا ہے ٹھکانا عالم کیا نہیں یعنی وہ وقت آیا وہ لمحہ آیا لِلَّذِينَ واسطے لیے ان لوگوں کے جو آمنو ایمان لائے ان یہ کہ تحشع خوشین این خشیت کہتے ہیں ڈرنے کو تاکشا یہ کہ وہ ڈر جائیں قلوبہم دل ان کے لذکر اللہ واسطے اللہ کے ذکر کے آیت پھر لیں کیا نہیں وہ وقت آیا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں یہ کہ وہ ڈر جائیں دل ان کے واسطے اللہ کے ذکر کے وَمَا نَذَلَ مِنَ الْحَقِّ اور جو اتارا ہے اس نے حق میں سے وَلَا يَكُونُ اور نہ وہ ہو جائیں قَلَّذِينَ عُوتُ الْكِتَابَ بِنْ قَبْلُ ترہ ان لوگوں کے جو دیئے گئے ہیں کتاب پہلے سے فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْعَمَدُ پس طویل ہو گئی لمبی ہو گئی اوپر ان کے
مدت میاد فقست قلوبهم پس سخت ہو گئے دل ان کے وقثیر منہم فاسقون اور بہت سے ان میں سے فاسق ہیں اعلمو جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ یحیی الارض بعد موتها وہ زندہ کرتا ہے یا وہ زندہ کرے گا زمین کو بعدا بعد موتها اس کی موت کے قد یقیناً بینا بیان کیا ظاہر کیا ہم نے لکم واسطے تمہارے الآیاتی نشانیاں کیوں لعلکم تعقلون تاکہ تم عقل کرو ان المصدقین بے شک سارے کے سارے صدقہ کرنے والے والمصدقات اور سارے کے سارے صدقہ کرنے والیاں وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرَضًا حَسَنًا اور قرض دینے والے اللہ کو اقرض اللہ اور جنہوں نے قرض دیا اللہ کو ایک قرض اچھا یضاعف لهم وہ بڑھا دے گا وہ اضافہ کر دے گا واسطے ان کے وَلَهُمْ أَجْرٌ كَرِيمٌ اور واسطے ان کے بدلہ ہے عزت والا وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول کے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الصِّدِّيقُونَ وہ سچوں میں سے وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ اور گواہ اور شہداء پاس ان کے رب کے لَهُمْ أَجْرُهُمْ واسطے ان کے اجر اور بدلہ ہے ان کا وَنُورُهُمْ اور نور ان کا وَالَّذِينَ كَفَرُوا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وَقَذَّبُوا اور انہوں نے جھٹلایا انہوں نے تکذیب کی بِآیَاتِنَا ساتھ ہماری آیات کے اولائک اصحاب الجحیم یہی وہ لوگ ہیں جہنم والے اعلمو جان لو انما الحیات الدنیا کہ بے شک صرف انہ اور انہ کا فرق دہرائیں انہ کا مطلب بے شک انہ کا مطلب کہ بے شک صرف حیات الدنیا دنیا کی زندگی لعبن کھیل ہے واللہون اور مزاق اور تماشا اور خرافات وزینتن اور زینت نمائش وتفاخرو اور ایک دوسرے میں تفاخر بینکم درمیان تمہارے وتکاثر فی الاموال اور کثرت لے جانا تکاثر کا مطلب کیا ہے قاف تا را کا مطلب ہوتا ہے بڑھ جانا کثرت لے جانا اور تکاثر ایک کا دوسرے سے کثرت میں بڑھ جانا تکاثر کثرت میں مقابلہ کرنا فی الاموال مالوں میں والاولاد اور اولادوں میں کمثل غیث طرح مثال غیث کس کو کہتے ہیں موسلا دھار بارش اعجب القفار وہ اچھی لگتی ہے پسند آتی ہے کافروں کو نباتہ پیداوار اس کی نباتات اس کے ثم پھر یحیجو پھر وہ جوبن پر آتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے فتراہو پس تم دیکھتے ہو اس کو مصفرن زرد پیلی ثم یکون حطاماً پھر وہ ہو جاتی ہے حطاما ریزہ ریزہ چورا چورا وفی الآخرتی اور بیچ آخرت کے عذاب شدید عذاب ہے شدید ومغفرت من اللہ اور ایک بخشش اللہ سے وردوان اور رضا مندی وما الحیات الدنیا اور نہیں دنیا کی زندگی الا مگر متاع الغرور ایک فائدہ دھوکے کا سابقو سبقت لے جاؤ دوڑو کہاں الى مغفرت طرف بخشش کے من ربکم رب سے تمہارے و جنت اور باغات ارضوہا ارض اس کا چوڑائی اس کی کس کی جنت کی قعرض السماء والارض کعب سے برکا کا مطلب طرح
چوڑائی آسمانوں کی اور زمین کی. یہ جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ اعدت, تیار کی گئی ہے. للذین آمنوا, لیے واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں. کس پر؟ اپنی برادری والوں پر نہیں, باللہ و رسولہ, ساتھ اللہ کے اور اس کے رسولوں پر. ذالکا, یہ فضل اللہ, فضل ہے اللہ کا. یؤتیہ من یشاء, وہ دے دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. واللہ, اور اللہ, ذو الفضل العظیم, فضل والا ہے بہت بڑا. ما اصوابا, جو وہ پہنچتی ہے, من مصیبت, کوئی بھی مصیبت. اچھا نہیں, آگے الا ہے تو یہاں پہ ماں کا مطلب ہوگا نہیں, نہیں وہ پہنچتی, من کوئی مصیبت, کوئی بھی مصیبت. فی الارضی, زمین میں. ولا فی انفسکم, اور نہ بھی جانوں میں تمہاری. الا فی قتاب من قبل, مگر بیچ ایک کتاب میں پہلے سے. ان نبرأها, یہ کہ ہم پیدا کریں گے اس کو, ہم ڈالیں گے اس کو. ان ذالک علی اللہ یسیر, بے شک یہ اوپر اللہ کے آسان ہے. یا سین را, یسر کہتے ہیں آسانی کو. لکیلا, لکیلا, تاکہ نہ تأسو, تم غم کرو. علی ما فاتاکم, اوپر جو فوت ہو گیا تم سے, چلا گیا تم سے, کھو گیا تم سے. بلا تفرحو, اور نہ تم خوش ہو جاؤ. فرحا بما آتاکم, ساتھ جو دیا تم کو. واللہ لا یحب کل مختال فخور, اور اللہ نہیں وہ محبت کرتا ہر ایک تکبر کرنے والے, فخر کرنے والے سے. الذین, وہ لوگ جو, یبخلون, وہ بخل کرتے ہیں. ویأمرون الناس بالبخل, اور وہ حکم دیتے ہیں ساتھ لوگوں کو بخل کا. ومن يتولى, اور جو کوئی پھر گیا. فإن الله, پس بے شک اللہ, هو الغنی الحمید, وہ غنی ہے تعریف کیا جاننے والا. لقد, البتہ یقیناً. ارسلنا, بھیجا ہم نے. رسولنا, ہمارے رسولوں کو. بالبینات, ساتھ روشن نشانیوں کے. وانزلنا, اور اتارا ہم نے, نازل کیا ہم نے. معہم الکتاب, ساتھ ان کے کتاب. والمیزان, اور میزان, اور ترازو, وزن کرنے کا ذریعہ. کیوں اتارا؟ لیقوم الناس بالقسط, تاکہ وہ قائم ہو جائے لوگوں میں ساتھ انصاف کے. وانزلنا الحديد, اور اتارا ہم نے لوہا. فیہ بأس شدید, بیچ اس میں جنگ ہے, لڑائی ہے سخت. ومنافع للناس, اور نفع ہیں, فائدے کی چیزیں ہیں واسطے لوگوں کے. وليعلم الله, اور تاکہ وہ جان لے اللہ. من ينصره, کون وہ مدد کرتا ہے, کون وہ معاونت کرتا ہے اس کی. ورسوله, اور اس کے رسول کی. بالغیبی, ساتھ بغیر دیکھے, ساتھ بغیر غیب کے. ان اللہ, بے شک اللہ. قوی عزیز, قوت والا, زبردست ہے. ولقد, اور البتہ یقیناً. ارسلنا, بھیجا ہم نے. نوحا وابراہیما, نوح علیہ السلام کو, ابراہیم علیہ السلام کو. وجعلنا, اور بنایا ہم نے. فی ذریتہم النبوتا, بیچ ان کی ذریت کے, بیچ ان کی اولادوں کے نبوت. والکتابا, اور کتاب. فمنہم, پس ان میں سے. مہتدن, ہدایت پانے والے. وقثیرم, اور بہت سے. منہم, ان میں. فاسقون, نافرمانی کرنے والے, فاسق. ثم, پھر. قفینا, پیچھے بھیجے ہم نے, پے در پے بھیجے ہم نے.
ala atharihim, upar unke asarat ke, upar unke nishanon ke, bi rusulina, saath hamare rasool, waqaffaina, aur piche bheje humne, pay dar pay, ya lagatar bheja humne, bi Isa ibn Maryama, saath Isa, beta Maryam alaihi salam ka, وَآتَيْنَهُ الْإِنْجِيلِ اور دی ہم نے ان کو انجیل وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ بیچ دلوں میں ان لوگوں کے جنہوں نے پیروی کی اس کی کس کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اور بنایا ہم نے بیچ قلوبی دلوں میں الَّذِينَ ان لوگوں کے جنہوں نے پیروی کی اس کی رَعْفَتًا وَرَحْمًا نرمی اور رحمت وَرَحْبَانِيَتًا اور رحبانیت رحبانیت کا مطلب کیا ہے؟ رَحَبَا کا مطلب ہوتا ہے خوف راہب اس شخص کو کہتے ہیں جو خوف زدہ ہوتا ہے اور رحبانیت وہ چیز ہے جو عیسائیوں کے مذہب کے اندر انہوں نے ایجاد کیا تھا دنیا داری کے خوف میں راہب وہ لوگ ہوتے تھے جن کو اس بات کا خوف ہوتا تھا کہ اگر وہ دنیا میں بیوی میں بچوں میں گھر میں رشتہ داروں میں ماں باپ بہن بھائیوں کے درمیان رہے تو ان کا دین اور ان کا ایمان بگڑ جائے گا تو دنیا کی ان محبوب چیزوں کے خوف سے اور ڈر سے وہ دنیا کو ترک کر کے وہ درویش اور سادھو بن جاتے تھے تو یہ وہ راہب اور یہ رہبانیت کا تصور ابتدعوها انہوں نے ابتدا کی تھی انہوں نے آغاز کیا تھا اس کا ما کتبناها علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ ما نہیں کتبنا لکھا تھا ہم نے فرض کیا تھا ہم نے اس کو اوپر ان کے سوائے تلاش کرتے ہوئے رضا مندی اللہ کی فما رعوها پس نہیں انہوں نے حفاظت کی بس نہیں انہوں نے رعیت کی ہاں اس کی کس کی رہبانیت کی حق کا رعایتہا حق تھا اس کی رعیت اس کی حفاظت کا فآتینا بس دیا ہم نے الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے منہم ان میں اجرہم اجر ان کا بدلہ ان کا وَقَسِيرٌ اور بہت سے منہم ان میں فاسقون فاسق ہیں فاسقون فس کرنے والے ہیں سرکشی کرنے والے ہیں یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو آمنو اتقوا اللہ تقویٰ کرو اللہ کا ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزکاری کرو اللہ سے وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ اور ایمان لے آؤ ساتھ اس کے رسول پر یُعْتِيكُمْ وہ دے گا تم کو حمزہ تایا کفلینِ دگنا دو حصے میں رحمتِ ہی اس کی رحمت میں سے وَيَجْعَلْ لَكُمْ اور وہ بنا دے گا واسطے تمہارے نورن ایک نور تَمْشُونَ بِهِ میمشین یا کا مطلب کیا ہوتا ہے چلنا تم چلو گے ساتھ اس کے وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَعِنْفَارَا اور وہ بخش دے گا واسطے تمہارے وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے لِاللَّهِ تَاكِ نَا يَعْلَمَا وہ جان لیں اَهْلُ الْكِتَابِ کتاب والے اللہ یقدرون علی شیئم من فضل اللہ یہ کہ نہیں وہ قدرت رکھتے اوپر کسی چیز کے اللہ کے فضل میں سے وَأَنَّ الْفَضْلَ اور کہ بے شک فضل بِيَدِهِ اللَّهِ ساتھ ہاتھ میں بِيَدِ اللَّهِ ساتھ ہاتھ میں اللہ کے یُعْتِيهِ وہ دے دیتا ہے اس کو مَنْ يَشَاءُ جسے وہ چاہتا ہے وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اور اللہ ذو والا ہے الْفَضْلِ الْعَظِيمِ بہت بڑے فضل والا صدق اللہ العظیم آمین ثم آمین